बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अज़ीज़ान मन, बिजनेस लाइन्स ऑफिशियल से आफ्ताब सलीम आपकी खिदमत में हाजिर है। आज मैं आपको जिस टॉपिक पे बात करने वाला हूँ वो है माशियत, इकोनॉमी। अज़ीज़ान मन, आपने अक्सर न्यूज़ चैनल्स में सुना होगा, मैगजीन में पढ़ा होगा, न्यूज़पेपर्स में पढ़ा होगा, या फटों पे बैठे हुए पाकिस्तान के लोगों से सुना होगा और तबसरों में सुना होगा कि पाकिस्तान का इस वक्त सबसे बड़ा मसला माशियत है। क्या वजह है कि पाकिस्तान इस वक्त कर्जों के बोझ तले दबा हुआ है और पाकिस्तान के माशी हालात ठीक होने पे नहीं है। ये एक दलदल है, वजह है कि पाकिस्तान के माशी निज़ाम ठीक होने पे दर पे नहीं है। पाकिस्तान का माशी निज़ाम, पाकिस्तान का माशी सिस्टम, निज़ामे पाकिस्तान, सिस्टम पाकिस्तान इस वक्त एक दलदल है और इस दलदल को समझना, या इस दलदल के अंदर आप जब भी घुसेंगे तो आप नीचे धंसते चले जाएंगे। पाकिस्तान की माशियत को बेहतर करने के लिए सबसे पहले पाकिस्तान के निज़ाम को इस दलदल से निकालने के लिए, इस माशियत के अंदर फंसे और डूबे हुए पाकिस्तान को निकालने के लिए पाकिस्तान में किन मराहिल पर काम करने की जरूरत है, यह देखना और समझना होगा। नाज़रीन मोहतरम, मैं पाकिस्तान के एक एलिमेंट, माशी निज़ाम के सिस्टम के सबसे बड़ा इफेक्ट जो डालता है पाकिस्तान के माशी सिस्टम में, एक एलिमेंट, एक डिपार्टमेंट, सिस्टम का एक जुज, टैक्स पे बात करूंगा। तो नाज़रीन मोहतरम, अगर आप देखें कि इस वक्त पाकिस्तान के अंदर टैक्स सिस्टम क्या है, पाकिस्तान के अंदर एक इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस 2001 है जिसके अंदर 200 से ज्यादा सेक्शन हैं और हर सेक्शन को अलग अलग डिफाइन किया गया है। फिर उसी के ऑर्डिनेंस के शेड्यूल हैं, स्केड्यूल हैं, 9 से 10 स्केड्यूल हैं और फिर उन स्केड्यूल्स की आगे फर्दर डिवीजन्स हैं। फिर पाकिस्तान के अंदर एक सेल टैक्स एक्ट 1990 है, फिर सेल टैक्स रूल्स 2006 हैं और ये भी एक लेंथी ऑर्डिनेंस एक्ट है और ये एक लेंथी रूल्स हैं। फिर पाकिस्तान के अंदर एक फेडरल एक्साइज ड्यूटी एक्ट है, फिर पाकिस्तान के अंदर एक कस्टम एक्ट है और पाकिस्तान के अंदर एक रेवेन्यू एक्ट है। फिर पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी का अलग से एक्ट है ऑन टैक्स ऑन सर्विसेज का, और बलोचिस्तान का अलग से है, सिंध का अलग से है और फेडरल का अलग से है और KPRA का अलग से है। जब हमारे सिस्टम को समझने के लिए सिस्टम के अंदर इतनी पोचीदगियां और इतनी ज्यादा तादाद के अंदर लेंथी सिस्टम होगा, देन सिस्टम को समझना लोगों के लिए और माशी एक्सपर्ट के लिए मुश्किल होगा। जब आप चीजें मुश्किल से मुश्किल तर करते जाएंगे तब आप चीजों की बेहतर करने में मात हासिल करते रहेंगे और आपको हमेशा हार आपका मुकद्दर होगी। पाकिस्तान के माशी निजाम को एक शेल्टर के नीचे होना चाहिए और वो शेल्टर पूरे पाकिस्तान के अंदर होना चाहिए। नाज़रीन मोहतरम, ये मेरी राय है, आप इससे डिनाई कर सकते हैं। और हर शहरी को पता हो कि उसने कितना टैक्स अदा करना है और किस मद में अदा करना है और किस डिपार्टमेंट को अदा करना है। सिस्टम के अंदर जितनी आसानी होगी, शहरी उतनी आसानी से उस सिस्टम को पिक कर पाएगा, समझ पाएगा और वो अपने टैक्स का फरीजा अदा कर पाएगा। जहां पर आपके एक एक ऑर्डिनेंस के 200, 300 के करीब सेक्शन हो, फिर उनके डिवीजन्स हो, उनकी प्रोविजंस हो, उनके रूल्स हो, और उनको रूल्स को समझने के लिए शायद वो एक्सपर्ट समझ सकता है। फिर आप अपने सिस्टम को लोगों के लिए आसान किस तरीके ही कर सकते। आपके पाकिस्तान के अंदर हर बंदा टैक्स एक्सपर्ट नहीं है,
ہر بندہ اپنے پاکستان کے سسٹم کو، آرڈیننس کو یا آئین پاکستان کو سمجھ نہیں سکتا. تو اس وقت پاکستان کے اندر بہت زیادہ ایکٹس اور آرڈیننس موڈیفیکیشنز کی ضرورت ہے، اور ان موڈیفیکیشنز کر کے پاکستان کے سسٹم کو آسان کرنے کی ضرورت ہے. آپ جتنی آسانی ٹیکس پیئر کے لیے، ایک سٹیزن کے لیے پیدا کریں گے، اتنی ہی آسانی گورنمنٹ کے ساتھ ہوتی جائے گی اور ان کو ٹیکس کلیکٹ کرنا آسان ہوگی. ٹیکس کے نظام کو اس وقت ایک گنجلوں میں گنجیڑ دیا گیا ہے. اس وقت یہ گورکھ دھندا اختیار کر چکا ہے، اور اس دھندے کے اندر جتنے گنجل زیادہ ہوں گے اتنی ٹیکس چوری بھی زیادہ ہوگی اور اتنی ٹیکس کلیکشن بھی کم ہوگی. تو ضروری ہے کہ پاکستان کے ٹیکس کے نظام کو ری موڈیفائی کیا جائے. اس وقت پاکستان کے اندر ڈیجیٹلائزیشن کی جا رہی ہے اور کوشش کی جا رہی ہے کہ جتنے بھی لوگ ہیں وہ ٹیکس پراپر ادا کریں اور وہ ڈیجیٹلائز ہو اور آسان ہو. لیکن اس ڈیجیٹلائزیشن کے اندر بھی میں دیکھ رہا ہوں کہ بہت سارا لوپس موجود ہیں، بہت سارے گیپس ایسے موجود ہیں جن کو کور کرنے کی ضرورت ہے. آپ ٹیکس کے نظام کو آسان کر دیجئے، آپ کی کلیکشن بہتر ہو جائے گی، اور جب آپ کی ٹیکس کلیکشن بہتر ہوگی تو آپ IMF کو یا بیرون ملک جن لوگوں سے آپ نے ڈالرز لے کر ریزرو میں رکھے ہوئے ہیں ان کی ادائیگی آپ کے لیے آسان ہو جائے گی. جب یکساں نظام تعلیم کی بات کرتی ہے وہاں پہ یکساں نظام ٹیکس کی بھی بات ہونی چاہیے. آپ ٹیکس کلیکشن یکساں کریں، ہر شہری پر اس کی وسعت اور اس کی اوقات اور اس کی سسٹم اور اس کی معاشی حالت کے مطابق ٹیکس ضرور نافذ کیا جائے، لیکن آسانی پیدا کی جائے. ٹیکس کے نظام میں مشکلات کی وجہ سے، ٹیکس کے نظام میں مشکلات کی وجہ سے لوگ ٹیکسیشن سے بھاگتے ہیں، اور لوگ ٹیکس کے نظام کو نہ سمجھنے کی وجہ سے ٹیکس کے نادہندگان ٹھہرتے ہیں. ٹیکس کی کلیکشن کو بہتر کرنے کے لیے، ٹیکس کے نظام کو بہتر کرنے کے لیے سب سے ضروری جو قدم ہے، جو اقدام ہے، جو گورنمنٹ آف پاکستان کو اٹھانا چاہیے وہ یہ ہونا چاہیے کہ وہ ٹیکس کے نظام کے اندر آسانی لے کر آئے، تاکہ لوگ ایزی وے سے ٹیکس ادا کر سکیں، ٹیکس کو سمجھ سکیں، اور تبھی آپ کی ملکی معیشت جو ہے وہ اپنے ترقی کی منازل طے کرے. یہ ضروری ہے کہ آپ ٹیکس کے نظام کو بدلیں. میں کہتا ہوں آپ صرف ایک اکانومی ڈپارٹمنٹ لے کے آئیں، لوگوں کو مشکلات میں مت بھیجیں، اور ایک اکانومی ڈپارٹمنٹ کے تھرو ہی آپ ٹیکسیشن کے نظام کو بہتر کریں اور لوگوں سے کم ریٹ کے ساتھ زیادہ سے زیادہ ٹیکس کلیکٹ کریں. یکساں بوجھ ڈالیں غریب پر، غریب کی وسعت اور اس کے معاشی حالات کے مطابق بوجھ ڈالیں، اور امیر پر امیر کی وسعت اور اس کے معاشی حالات کے مطابق بوجھ ڈالیں. لیکن سسٹم کو خدارہ آسان کیجئے، بک کیپنگ سسٹم لے کے آئیے، ہر بزنس کا رجسٹرڈ ہونا لازمی قرار دیجئے، چاہے وہ ایک ٹھیلا ہی کیوں نہ ہو، ایک ریڑھ ہی کیوں نہ ہو، یا ایک کوبلر بھی کیوں نہ ہو، اس کو بھی آپ اس سسٹم کے اندر لے کے آئیے، لیکن زور و زبردستی سے نہیں، آسانی کے ساتھ. ٹیکس کے نظام کو بہتر کرنے کے لیے ٹیکس کے آرڈیننس میں بہت زیادہ امینڈمنٹ کی ضرورت ہے، اور اس کو شارٹ کرنے کی ضرورت ہے. لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کی ضرورت ہے اور معاملات کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے. ٹیکس کلیکشن معاشیت کا، اکانومی کا ایک اہم جزو ہوتا ہے. کوئی بھی ملک، پوری دنیا میں جتنے بھی ممالک ہیں ان میں کوئی بھی ملک ایسا نہیں ہے جو ٹیکس کلیکشن نہ کرتا ہو. ہاں، کچھ ممالک ایسے ہیں جو ٹیکس فری آفر کرتے ہیں لوگوں کو، بزنسز، اسی لیے بہت سارے ملکوں کے لوگ اس سسٹم کے اندر انویسٹمنٹ کرتے ہیں اور وہاں پر آ کے اپنے انویسٹمنٹ کو گرو کرتے ہیں اور ان کا بزنس اپ گریڈ ہوتا ہے. لیکن زیادہ تر معاشرے ایسے ہیں، چاہے آپ برٹش کو دیکھ لیں تو وہاں پر بھی ٹیکسیشن کا نظام ہے اور وہ بھی ٹیکس کلیکٹ کرتے ہیں، اور بڑے ہائی مارجن، بڑے ہائی ریٹس کے ساتھ وہ ٹیکس کلیکٹ کرتے ہیں. تو آپ ٹیکس کے ریٹ کو کائنڈلی کم کیجئے،
ٹیکس کے نظام کو آسان کیجیے، ڈیجیٹلائز کیجیے اور لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کیجیے۔ آپ کا میرا اللہ حامی و ناصر، بزنس لائن سے آفتاب سلیم، سائننگ آف۔